الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمستعين وهو الرحيم. اس ہفتے شہادت کی ہفتہ شہدا کی مناسبت سے یہ پروگرام جس میں افکار شہید مسلم الدہری کو آپ کا اس پروگرام کو عنوان قرار دیا. اصل میں یہ خود شہدا کی یاد منانا, خود شہدا اور خصوصاً اس طرح کے بزرگ لوگوں کی, شہید الدہری جیسی شخصیات, ایک بار پوری طرح سے آگاہی ان شخصیات کی, جن معاشروں میں اس طرح کی شخصیات کے بارے میں گفتگو جاری رہتی ہے, سلسلہ جاری رہتا ہے, انشاءاللہ وہی قومیں جہاں اپنے شہدا سے صحیح طرح سے آشنائی حاصل کریں, وہاں وہ قومیں خود ایک شہید پرور معاشرہ, ایک ایسا معاشرہ, ایک ایسا انقلابی معاشرہ, ایک ایسا معاشرہ کہ جس کی قوم میں, جس کے عوام میں اس طرح کی جذبات, کیونکہ شہدا کا ذکر, شہیدوں کا ذکر ہمارے لیے خود زندگی کا, ہمارے معاشرے کے لیے نئی زندگی کا سبب بنتا ہے. ہم انشاءاللہ نوجوانوں کی ان کوششوں کو سراہنا چاہیے, اپریشیٹ کرنا چاہیے اور انشاءاللہ ان کا ساتھ دینا چاہیے. جس موضوع کو یہاں میرے لیے شہید مرتضیٰ مدہری کے, انشاءاللہ اکثر لوگ آگاہ ہیں, ایران, انقلاب اسلامی ایران, چند بڑے شہدا کی شہادت یا ان کے خون یا ان کے افکار, ان کے نظریات کا نتیجہ ہے. اس میں انقلاب سے پہلے 79 میں آنے والے انقلاب سے پہلے, پھر خود انقلاب آنے کے بعد ابتدائی ایک دو سال, اور پھر جب اس پر جنگ مسلط ہوتی ہے, تسلسل کے ساتھ ایران نے, اس انقلاب اسلامی نے بہت سارے شہدا اللہ کی راہ میں پیش کیے. اگر ہم ترتیب کے اعتبار سے بڑے شہدا کو دیکھنا شروع کریں, ایران کے بڑے شہدا, تو شاید شہید مرتضیٰ مدہری پہلے نمبر پر آئیں گے کہ جو بہت بڑی قربانی انقلاب کے بعد دی گئی ہے. انقلاب سے پہلے بھی چند مجتہدین کی سطح کے لوگ شہید ہوئے, لیکن انقلاب کے بعد, جبکہ یہ عجیب سی بات ہے کہ انقلاب آ چکا ہے, اب ملک میں آپ کی حکومت ہے, اب ہر چیز آپ کے ہاتھ میں ہے, حکومت آپ بنا رہے ہیں, فوج آپ کے پاس ہے, پولیس آپ کے ساتھ, ایجنسیز آپ کے ساتھ ہو گئی ہیں, اور پھر شہید ہو رہے ہیں, تو بات یہ ہے کہ انقلاب کا پہلا سال 79 سے, پتہ ہے آپ کو 11 فروری 79 انقلاب ہے, سے لے کر جب تک جنگ مسلط نہیں ہوئی, جنگ مسلط ہوئی ہے تقریباً سوا سال کے بعد, ڈیڑھ سال کے بعد جو عراق نے ایران پر جنگ مسلط کی, اس عرصے میں ایران نے بہت بڑے بڑے شہدا دیے, اور اتفاق ہے کہ جن کو آپ کہیں کہ جو لوگ سبب بنے تھے اس انقلاب کو لانے کا, امام خمینی ایک قیادت رہبر کی حیثیت سے تھے, ان کے ساتھ پوری ایک ٹیم تھی, اس ٹیم کا سب سے امپورٹنٹ آدمی استاد مرتضیٰ مدہری تھے, کہ جن کو انقلاب کے بعد شہادت ملی ہے, اور اسی طرح سے ایک ایک کر کے وہ بہت اعلیٰ عرفا بزرگ شخصیات مرتضیٰ مدہری کے بعد, ڈاکٹر بہشتی کی صورت میں خود, اسی طرح شہید راغب جواد, یعنی بڑے بڑے لوگ ہیں علماء کے, غیر علماء کے, کہ جن کو سب کو شہادتیں انقلاب کے بعد ملتی ہیں. شہید مدہری میں بات کریں, خصوصاً نوجوانوں کو اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ افکار شہید مرتضیٰ مدہری, افکار شہید مرتضیٰ مدہری کہ جو آج اس انقلاب کا, آج اپنے پاؤں پہ کھڑے رہنے والے 35 سال کے سخت حالات کے باوجود بھی اپنے پاؤں پہ کھڑے رہ جانے کا اصل سبب, اصل وجہ وہ شہید مرتضیٰ مدہری کا افکار ہے. یعنی خمینی بت شکن اس زمانے میں نوجوانوں سے کہتے ہیں, اس زمانے میں نوجوانوں سے کہتے ہیں کہ یہ ان کے افکار کو, ان کی شخصیت کو, یعنی نوجوانوں نے اگر سب سے زیادہ کسی سے منسلک ہونا ہے, رابطہ اپنا بڑھانا ہے, کسی کے ساتھ رہنا ہے, تو وہ شہید مرتضیٰ مدہری کی ذات ہے, یعنی امام خمینی اس طرح سے یا ان کے افکار ہیں. امام خمینی خود اشارہ کرتے ہیں کہ اس ذات سے, اس شخصیت سے, اس کے افکار سے, اس کے نظریات سے آگاہ ہوں. کیوں؟ کیونکہ یہ انقلاب
آج ثابت ہو رہا ہے. 35 سال کے سخت دور اور حالات کے باوجود بھی اگر اپنے پاؤں پر کھڑا ہے تو اس میں ان افکار اور نظریات کا حال ہے. اگر ایران کے انقلاب کے بعد بھی نوجوانوں کو ضرورت ہے کہ شہید متحری کو, تو پاکستان کا معاشرہ, پاکستان کے نوجوان, ان کی زیادہ بڑی ضرورت ہے کہ شہید کے افکار کو پڑھیں, شہید مرزا متحری کے افکار کو پڑھیں. دوستوں کی خواہش تھی, نوجوانوں کی خواہش تھی کہ کتابوں کے تذکرے کیے جائیں یا ایک ایسی گائیڈ لائن ملے کہ ہمیں کن کتابوں کو پڑھنا چاہیے, شہید متحری کن کتابوں سے آغاز کرنا چاہیے. بھائی کہ اردو زبان میں شہید مرزا متحری شاید 24-25 کتابوں سے زیادہ ان کی کتابیں ترجمہ نہیں ہوئیں, 24-25 کتابوں سے زیادہ شہید متحری کی کتابیں ترجمہ نہیں ہوئیں. لیکن ان کتابوں میں بھی اگر ترتیب کا ہم خیال رکھیں تو پہلے تھوڑا سا میں وہ تذکرہ کروں کہ جس ماحول میں شہید نے ساری باتیں کہی ہیں تو شاید ہمارے لیے آسان ہو کہ ہم کتابوں کا انتخاب اسی ترتیب سے کریں. ان کا معاشرہ جس انحراف کا شکار تھا ان کا معاشرہ, یعنی ایرانی معاشرہ, وہاں پر جو اسلام کے خلاف سازشیں تھیں, ہر سطح کی سازشیں جو اسلام کے خلاف تھیں, اسی طرح سے نوجوانوں کو گمراہ کرنے کے لیے جو کچھ اس معاشرے میں ہو رہا تھا, شہید مرزا متحری نے بہت اچھے انداز میں, بہت اچھے اور جس کو کہیں بہت گہرائی کے ساتھ پہلے اس معاشرے کا مطالعہ کیا ہے کہ اس معاشرے کو کس طرح کے انحرافات کا, کس طرح کے مسائل کا, کس طرح کی مشکلات کا شکار ہے یہ ہمارا معاشرہ, ایرانی معاشرہ. کم و بیش وہ جو 40-50 سال پہلے ایران کا معاشرہ تھا, تقریباً اسی طرح کی صورتحال شاید اس وقت آپ کے معاشرے میں ہو, پاکستان کے معاشرے میں. دیکھیں کیا مطلب, مطلب یہ کہ وہاں 50 سال پہلے کی باتیں کر رہے ہیں, وہاں پر اس وقت نوجوان کو مسجد میں جانے سے کمیونزم روکتا تھا, کمیونزم سوشلزم روکتا تھا. وہ چاہتا تھا کہ نوجوان کا مسجد سے کوئی تعلق نہ رہے, اس کے عقائد میں خدا کا, انبیاء کا, اہل بیت علیہم السلام کا اور نتیجہ آخرت, یہ چیزیں ختم ہو جائیں جس کو آپ اصول دین کہتے ہیں. یعنی اس معاشرے میں انسان کو دور رکھا جا رہا ہے, اس معاشرے میں انسان نوجوان پہ کام ہو رہا ہے. اب اس زمانے میں سوشلسٹ یا جن کا کمیونسٹ کہتے ہیں وہ ان کا زمانہ تھا, ان کا دور تھا. بھائی کہ خود شاہ امریکی تھا لیکن نیچے نوجوانوں میں جن افکار کے ذریعے سے لوگوں کو خراب کر رہے تھے وہ سوشلزم اور کمیونزم تھا. ہدف کیا ہے کہ کسی بھی طرح سے اس نوجوان کو روکو, یہ اسلام کے قریب نہ جائے, نوجوان کو روکو یہ مسجد میں نہ جائے, اس نوجوان کو روکو یہ علماء کے قریب نہ جائے, اس طرح کے ایک ماحول. آج ہم تقریباً صحیح ہے کمیونزم نہیں ہے, صحیح ہے کمیونسٹ یا سوشلسٹ نہیں ہے, لیکن افکار اسی طرح کے ہیں, کام ہو رہا ہے. اب ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ اس میں لسانی تنظیمیں بھی مسلط آپ کے پاس, آپ کو پتہ ہے پاکستان کے اندر, اور اسی طریقے سے خود ماحول کالج یونیورسٹیز کا کچھ اس طرح سے بن رہا ہے کہ نوجوان جو ہے وہ کوشش استعمال کی پوری ہے, معاشرہ اس طرح سے بنایا جا رہا ہے کہ یہ مسجد سے, یہ اسلام سے, یہ امام بارگاہ سے, یہ اپنے عقائد سے یہ دور ہو. یعنی آلہ تبدیل ہو گیا ہوگا, آلہ جس کو آپ کہیں وسائل وہ تبدیل ہو گئے ہوں گے لیکن ہدف اسی طرح کا ہے. شہید متحری کا زمانہ تھا, اس طرح کے افکار تھے, بھرپور کام کیا اور الحمدللہ اس زمانے میں نوجوانوں کو اس قابل کیا, شہید نے نوجوانوں کو اس قابل کیا کہ آپ دیکھتے ہیں کہ 14-15 سال کی کوششوں سے جب انقلاب اسلامی کو نوجوانوں کی ضرورت پڑی تو یونیورسٹیز سے بھی لوگ نکل کے آئے, مسجدوں سے بھی لوگ نکل کے آئے, علاقوں سے بھی لوگ نکل کے آئے. پتہ چلا کہ افکار, صحیح اسلامی افکار نے ان جیسے لوگوں نے, بھائی کہ میں یہ نہیں کہتا کہ شہید متحری اکیلے ہیں, ان کے ساتھ ٹیم ہے, لیکن سب سے زیادہ اثر انداز اس معاشرے پر شہید متحری ہوتے ہیں اور اس پر کام کرتے ہیں. ہمیں آغاز کی کتابوں کو اٹھانا چاہیے, شہید متحری کی ابتدائی کتابوں کو اٹھانا چاہیے جو اس زمانے میں اس معاشرے میں ہم کہیں کہ 40 کی دہائی میں لکھی گئیں, 50 کی دہائی میں لکھی کیا گئیں, تقاریر ہیں. یعنی کیا مطلب, مطلب یہ کہ میں سب سے اچھی
جو کتاب اس زمانے میں اسی انحرافات کو ختم کرنے کے لیے تقاریر کی صورت میں بعد میں مجموعہ جمع ہو گیا، اس میں ایک بحث ہے جو توحید نامی کتاب اس وقت ترجمہ ہو چکی ہے، توحید بھائی کہ اس کا اس وقت نام توحید رکھا گیا ہے، لیکن وہ اس وقت کیا تھی، یعنی وہ اپنے آپ کو انٹلیکچوئل سمجھنے والے یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ، زیادہ تر میڈیکل یونیورسٹی کے تھے، انہوں نے شبہات جمع کیے، شبہات کس طرح کے، یعنی شبہات یہی اللہ کے وجود پہ، اللہ کی شکل پہ، اللہ کے اثرات پہ. اب یہ شیعہ معاشرے کے اندر اس زمانے میں پھیلے ہوئے افکار، توحید نامی کتاب جو اس وقت اردو زبان میں ہے، یہ اس وقت شہید مطہری کا نوجوانوں کو دیا ہوا تحفہ ہے، یعنی وہ ہیں تو اسپیچز، ہیں تو تقاریر جو مختلف یونیورسٹیز میں کی گئی ہیں، لیکن توحید کو جو اس زمانے میں ایک بڑا نشانہ بنایا جا رہا تھا نظریات کو، اس کا جواب دیا گیا. اسی طرح سے دوسری کتاب اتفاق ہے کہ وہ بھی کتاب ترجمہ ہو چکی ہے اور وہ نبوت کے موضوع پر ہے، یعنی جس وقت یہ کہا جا رہا تھا کہ تم خود اپنی عقل پر ڈیپینڈ کرو، جس وقت یہ کہا جا رہا تھا کہ خود تم کافی ہو، تمہیں خود سوچنا چاہیے، تمہیں خود سمجھنا چاہیے، تمہیں کیا ضرورت ہے کہ تم کسی کی تقلید کرو، تمہیں کیا تقلید کو کہا گیا، اس زمانے مذاق اڑائے کرتے تھے کہ تقلید تو بندر کا کام ہے، تمہیں کیا ضرورت تم کسی کے پیچھے جاؤ، تمہاری اپنی عقل کام کرتی ہے، تمہاری اپنی عقل کام کرتی ہے، تمہیں تو اس کے ذریعے سے پہنچ جانا چاہیے. لیکن اصل میں نشانہ بنا رہے تھے نبوت کو، یعنی کیا مطلب، پہلے مرحلے میں انسان کو اللہ سے دور کرنے کے لیے توحید کو نشانہ، آہستہ آہستہ نبوت کو نشانہ اس شیعہ معاشرے میں، کہ کیا ضرورت ہے کسی وسیع کی، کیا ضرورت ہے کسی نبی کی، انسان کی عقل اس کام میں یعنی اس قدر کامل ہے کہ وہ چاہے تو خود آگے بڑھ سکتی ہے. تو اس زمانے میں اتفاق سے خود نبوت کے موضوع پر لیکچرز دیے جو آج موجود ہیں اس معاشرے میں، اردو زبان میں آپ کے پاس ترجمہ موجود ہے. اتفاق سے اسی عقائد کو نشانہ بناتے ہوئے عدل الہی کی بحث کو چھڑا گیا، اس ایرانی معاشرے میں، اس زمانے کی بات ہے، 40s کی بات ہے، 50s کی باتیں کر رہا ہوں، عدل الہی کو چھڑا گیا. کیا لے رہے تھے، انداز یہ تھا کہ اصل میں تو اب تمہارا جس طرح کا معاشرہ ہے، تم پر جو حکمران مسلط ہے، تمہارے یہاں جو غربت ہے، تمہارے یہاں جو بے روزگاری ہے، تمہارے یہاں جو اصل میں ایجوکیشن نہیں ہے، تمہارے یہاں جو ملک یا شہر یا تمہارے گاؤں جو ترقی نہیں کر رہے، یہ اللہ کا بنایا ہوا نظام ہے. یعنی وہ اس طرح سے مسلط کرتے تھے اور کہتے تھے جو اجبار ہے، یہ تو جبری ہے، یہ تو اب ہے، تمہیں تو اس میں پیدا ہو گیا، اسی طرح سے رہنا ہے. یعنی بہت سوچ سمجھ کے نوجوانوں کو ان کے عقائد سے دور اور ان کے عقائد کے خلاف عمل کرنے کے لیے، پہلے توحید کو، پھر آہستہ آہستہ نبوت کو، اور پھر آہستہ آہستہ عدل الہی کو، خود عدل الہی کو نشانہ بنایا گیا. اور اتفاق سے شہید مطہری کی تیسری بڑی کتاب جو اس زمانے میں اس وقت آپ کے پاس ترجمہ ہو کے آئی ہوئی ہے، وہ عدل الہی ہے. بڑے بڑے سوالوں کے جوابات آپ کو اس میں مل جائیں گے. خوب، اس کے بعد پھر خود اہل بیت علیہ السلام کی شخصیت کو نشانہ بنایا گیا اس معاشرے میں. تو شہید نے پھر شخصیات پر کتابیں لکھیں، جس میں سب سے اہم کتاب انسان کامل ہے جو آپ کے یہاں اردو زبان میں موجود ہے، کہ آپ اس کو اٹھا کے دیکھیں مولا ایک کائنات کو کس طرح سے آئیڈیل کی صورت میں شہید نے پیش کیا ہر زمانے کے اعتبار سے. یعنی علی کی شخصیت آئیڈیل نہیں ہے صرف اس وقت کے جب رسول اللہ ہیں، اس وقت نہیں کہ جب رسول اللہ کے بعد ان کو 25 سال خاموشی یا خاموش رہنا پڑا، یا وہ جو بعد میں 5 سال کی حکومت یا خلافت ملی اور پھر جنگیں ہوئیں، نہیں. مولا کائنات بین کے 3-4 بڑے زمانوں کے اعتبار سے تقسیم آپ امام علی علیہ السلام کو کر سکتے ہیں، لیکن مولا کائنات رہتی دنیا تک کے لیے آئیڈیل ہیں. کس طرح سے آپ کے زمانے میں آئیڈیل بنتے ہیں، اس پر بہترین کتاب شہید نے، جو الحمدللہ تقریروں کی صورت میں تھی اور آپ کے جمع ہو کے اس کتاب کا ترجمہ ہوا، وہ انسان کامل ہے. اسی طرح چھوٹے چھوٹے بہت سارے شبہات، بہت سارے مسائل، بہت سارے مشکلات. میں یہ 4-5-6 بڑی کتابوں کے نام لیے ہیں، لیکن اگر چھوٹی چھوٹی کتابوں کے نام لینا شروع کریں تو الحمدللہ، یعنی کوئی معاشرے کا ایشو چھوڑا نہیں ہے. کیا مطلب، مطلب یہ کہ نوجوانوں کو آج گمراہ کرتے ہیں آزادی کے نام پہ، کہ بھائی آزادی تمہاری ایک زندگی ہے، ایک جس کو کیا کہتے ہیں پرسنل لائف، تمہارا ایک اپنا یعنی حلقہ ہے، کیوں کوئی تمہارے بارے میں طے کرے. پہلے تو کہتے تھے یار یہ ضروری نہیں کہ کسی عالم دین سے پوچھو کہ تمہیں کیا کرنا چاہیے، اس کو ختم کیا. پھر ایسا ایسا آ گیا کہ یار ضروری نہیں ہے کہ تم والدین کا کوئی رول ہو، وہ تمہیں بتائیں کہ تمہیں کیا کرنا چاہیے، لو والدین سے بھی فارغ کیا اس کو، کہا تم آزاد ہو. پھر ایسا ایسا کہا گیا یار ٹیچر کی بھی کوئی ویلیو نہیں ہوتی کہ وہ تمہیں بتائے، لو اس سے بھی آزاد کر دیا اس کو. یعنی ایک ایک کر کے جو بھی رہنمائی کر سکتا ہے نوجوان کی، سب سے اس کو فارغ کیا. شہید مطہری نے خود آزادی کے مفہوم پہ، آزادی معنوی کے نام سے کتاب موجود ہے، کہ جس کو پڑھ کے پتہ چلتا ہے کہ بھائی یہ جو اللہ نے بھی آزادی کا سسٹم اور نظام رکھا ہے،
لیکن اس آزادی سے کیا مراد ہے؟ اور یہ آزادی جس کو آج آپ معاشرے میں پیش کر رہے ہیں کہ جو نوجوانوں کو اصل میں تو یعنی جس کو ہم شاید لفظ اچھا نہ ہو لیکن لاوبالی کا لفظ نہیں ہے، اصل مسئلہ یہ ہے کہ کسی بھی طرح کا اس پہ کوئی چیک نہ ہو، کوئی روک ٹوک نہ ہو، کوئی حدود نہ ہو، کوئی سرحد نہ ہو، کوئی بارڈر نہ ہو، کوئی حصار نہ ہو، ہر چیز سے آزاد ہونے کو سمجھتا ہے آزادی۔ شہید نے اس پر کام کیا کہ بھائی اس کو کسے کہتے ہیں آزادی؟ جس معاشرے میں عورت کے حقوق تباہ ہو رہے ہیں، شہید نے وہاں پر عورت خود حقوق زن کے موضوع پر، عورت کے حقوق کے موضوع پر بات کی ہے کہ وہ کیا ہے۔ بہرحال یعنی اس زمانے میں جو بھی بڑا مسئلہ معاشرے میں پیش ہوتا تھا، شہید مطہری قلم کے ذریعے سے، زبان کے ذریعے سے، اپنے افکار کے ذریعے سے اس کا مقابلہ کرتے تھے، اور یہ مقابلہ جاری رہا یہاں تک کہ انقلاب آ گیا۔ الحمدللہ انقلاب آیا تو اب آپ یوں سمجھیے کہ ایک ڈائریکشن مل گئی کہ ہم پہلے جو ہم باتیں کر رہے تھے اب اس کے امپلیمنٹ کا وقت آیا ہے۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ پہلے معاشرہ سازی یا جو بھی آپ کہیے انقلاب، یا آپ جو کہیے اسلامی معاشرے کی تشکیل کے لیے جو موضوعات تھے، ان پر باتیں ہو رہی تھیں انقلاب سے پہلے۔ اب انقلاب کے بعد موقع ملتا ہے کہ جن افکار کو آپ نے پیش کیا اب اس کو عملی میدان میں، اب اس کا نفاذ کا وقت ہے، اب ان کو نافذ کریں۔ انقلاب کا مطلب یہی ہے، آپ کے ہاتھ میں گورنمنٹ آ گئی، اب آپ صرف بات نہیں کریں، اب آپ جس نظام کو اچھا سمجھتے ہیں، قرآن سے جس سسٹم کو آپ نکال کے لائیں، اہل بیت علیہ السلام کی سیرت سے جس نتیجے پر آپ پہنچیں، اب آپ اس کے عملی مرحلے میں داخل ہو جائیں۔ انقلاب یعنی یہ، حکومت یعنی یہ، طاقت یعنی یہ، اب آپ داخل ہو جائیں۔ اور الحمدللہ شہید مطہری اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں اور اگلے مرحلے میں داخل ہو جاتے ہیں۔ وہ بندہ خدا کے جو ابھی تک لگ رہا تھا کہ معاشرے کے ایشوز پر بات کر رہا ہے اور پتہ نہیں انقلاب اسلامی کو جب ضرورت پڑے گی کہ بھائی حکومتی نظام پیش کرو، ضرورت پڑے گی کہ بھائی بڑے بڑے تعلیمی نظام، اقتصادی نظام پیش کرو، اس وقت شہید مطہری۔ اور الحمدللہ خدا کا شکر ہے کہ شہید مطہری اس ٹیم کا حصہ تھے کہ جنہوں نے پھر اس حکومت اسلامی کے جو سٹرکچر کو ضرورت پڑ رہی تھی کہ قرآن و سیرت سے، لیکن چھوٹا مسئلہ نہیں تھا اس زمانے کا، رائج موضوع یہ تھا کہ آپ کو حکومت بنانی ہے تو آپ کو یورپین سے مدد لینی پڑے گی، یہ ایک انڈرسٹوڈ موضوع ہے، پتہ ہی ہے آپ کو۔ آپ کے پاکستان میں بھی جب حکومت کو آئین کی ضرورت پڑی بھٹو صاحب کے زمانے میں، تو 73 کا آئین جس کو آپ سمجھتے ہیں بھٹو نے بنایا ہے، بھٹو نے بنایا نہیں ہے، بھٹو نے اس کو قومیایا ہے، یعنی اس نے اس کو نیشنلائز کیا ہے، یعنی اس نے اس کو پاکستانی کیا ہے۔ لیا تو ہم نے کسی اور ملک سے ہے، ہم نے یورپ کے ملک سے لیا ہے وہ آئین 73 سے پہلے، اور 73 میں اس کو پاکستانی کر کے پاکستان کے اندر پیش کر دیا اور یہ ملک صاحب آئین ہو گیا۔ پاکستان بنا کب ہے؟ 47 میں۔ قرارداد مقاصد چلاتے رہے آپ عرصۂ دراز تک، 73 تک آپ قرارداد مقاصد چلاتے رہے، آپ نے 73 میں ملک کا آئین بنایا ہے۔ اب کیوں ایسا کیوں ہوا؟ کیونکہ مسئلہ یہ تھا کہ بھائی آپ کو یہ ساری چیزیں باہر سے لینی ہیں، ٹھیک ہے آپ نے حکومت آپ کی پاکستان میں اسلامی کے نام یا اسلام کے نام پر لی ہے، یہاں سب مسلمان رہتے ہیں، لیکن یہاں پر وہ برین نہیں تھے کہ جب آپ کہہ رہے ہیں کہ حکومت اسلامی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ بھائی قرآن کا کوئی کردار ہونا چاہیے حکومت میں، اس کے آئین میں، اس کی بنیادوں میں، ایسی کوئی بات نہیں تھی اس معاشرے میں۔ اس کے اندر کہا گیا کہ بھائی ہاں ٹھیک ہے، اب یہ کہ حکومت تو بن گئی ہے، اب اس کے آئین کی ضرورت ہے، اب اس کے فوج کو مسلمان کرنا ہے، اب اس کے اداروں کو مسلمان کرنا ہے، تو پھر کیا کریں؟ ہم نے پھر آسانی سے یہی کام کیا کہ ادھر ادھر سے لے کے اس کو پاکستانی کرتے رہے، اس میں آگے پیچھے پیوند لگاتے رہے، اور اس کو ہم کہہ رہے ہیں اسلامی۔ بھائی اللہ آپ کو پتہ ہے، میرا خیال ہے آپ کو سب سے زیادہ پتہ ہے کہ نہ آپ کا آئین اسلامی تھا، نہ آپ کی حکومت اسلامی ہو سکی، نہ آپ کی پارلیمنٹ اسلامی ہو سکی، نہ آپ کا ایجوکیشن سسٹم اسلامی ہو سکا، اور نہ ہی اسی طرح آپ کا عدالتی نظام اسلامی ہو سکا۔ کون سا نظام، کون سا سسٹم اسلامی ہوا؟ کچھ بھی نہیں، ہم وہی برطانیہ کی چیزوں کو اردو زبان میں ڈھال کے پاکستانی بنا کے اور وہی چلا رہے ہیں۔ اسی لیے اب تک جو ہم پر مشکلات اور عذاب آیا ہوا ہے اس کی بڑی وجہ یہی ہے۔ وہ شہید مطہری کیا کر رہے ہیں؟ اپنی ٹیم بنا رہے ہیں۔ انقلاب کا پہلا مہینہ ہے، پہلا مہینہ، اور یہ طے ہوتا ہے کہ بھائی آئین طے ہوتا ہے کہ بھائی پیش کرو، طے ہوتا ہے کہ سسٹم بناؤ۔ اور ایران کے پاس الحمدللہ خدا کا شکر ہے، اہل بیت کی سرزمین ہے، ایران اہل بیت کی سرزمین ہے، وہاں پر اہل بیت کے ماننے والے اور وہ دانشور، وہ اسکالرز، وہ علماء موجود تھے کہ جنہوں نے اس ملک کو آئین دیا،
اس ملک کو سسٹمز دینا شروع کیے، سارے نظام دینا شروع کیے، اور اس میں بنیادی کردار افکار شہید مرتضیٰ مطہری کا ہے کہ جس کی یاد میں آپ لوگ یہاں بیٹھے ہیں. یعنی ایک آدمی کا اتنا کام ہے، اتنا کام ہے کہ نہ صرف انشاءاللہ اگر صحیح طریقے سے ہم، اگر ہمیں کچھ کرنا چاہیے، ہمیں اصل میں شہید مطہری کے، شہید مرتضیٰ مطہری کے اب افکار کو اسلامی تو ہیں، اب انہیں پاکستانی کرنا ہے. یعنی ہمیں اب قومیانہ ہے، ہمیں انگریزوں کے آئین کو نہیں قومیانہ چاہیے تھا، ہمیں ان کے تنظیم اور سسٹمز کو نہیں اپنے ملک میں اس طرح سے ڈھالنا چاہیے تھا کہ عذاب آ گیا ہے ہم پر. ہمیں اصل میں ان افکار کی ضرورت ہے، ہمیں اصل میں ان اس طرح کے نظریات کی ضرورت ہے کہ جنہیں آپ قومیائیں صحیح طرح سے اس پر کام کریں اور اپنے معاشرے پر اس کا، اپنے معاشرے پر اس کا امپلیمنٹ کریں. ہو پہلے نوجوانوں سے کہ جنہوں نے اس پروگرام کا انعقاد کیا، منعقد کیا. دیکھیں نوجوانوں کو سب سے زیادہ سنجیدہ ہونا ہوگا، کیونکہ آپ ہی کسی معاشرے کی ریڑھ کی ہڈی ہیں، آپ ہی کسی معاشرے کی بنیادیں ہیں، آپ ہی پر مستقبل ڈیپینڈ کرتا ہے، آپ ہی نے لے کے آگے بڑھنا ہے. آپ کا سب سے بڑا، سب سے پہلا کام آئی ایس او کے نوجوانوں خصوصاً، جہاں ہم کہتے ہیں کہ شہید عارف حسین الحسینی کی نظریات سے آگاہ ہوں، جہاں ہم کہتے ہیں کہ شہید ڈاکٹر محمد علی کے افکار سے اور نظریات سے آگاہ ہوں، ہم وہاں کہیں گے کہ ایک بڑا کام آپ کا یہ ہے کہ آپ مجبوراً، بہت بڑے سسٹمز ہمارے پاس نہیں ہیں، ہم انسٹیٹیوٹ نہیں بنا سکے، ہم افکار شہید کے لیے بڑے ادارے نہیں بنا سکے، جبکہ ہمیں باقاعدہ اکیڈمیز بنانی چاہیے. یعنی شہید مرتضیٰ مطہری کے افکار پر اکیڈمیز بنانی چاہیے، ان کے نظریات کو بالکل اکیڈمک اسٹائل میں لے کے چلنا چاہیے. یعنی کیا مطلب، جیسے کوئی ادارے چلتے ہیں، جیسے آپ کے یہاں کالج، یونیورسٹیز یا اسکول یا اسی طرح ٹیوشن سینٹرز چلتے ہیں، کم سے کم اس سطح کی کوئی چیز کہ جہاں پر روزانہ نوجوان کو یہ بات پتہ ہو کہ آج کورس ہو رہا ہے، آج یہاں پر توحید کا کورس ہو رہا ہے، آج یہاں پر نبوت کی کلاسز ہو رہی ہیں، آج یہاں پر عدل الہی کی بحثیں چلیں گی. اسی طرح سے اہل بیت علیہ السلام کی شناخت پر جتنا کام ہو چکا ہے شہید مطہری کی نگاہ میں، اسی طرح استعمار شناسی پہ جتنا کام ہو چکا ہے، اور اگر انشاءاللہ ہم اس سے آگے بڑھ جائیں تو جو فلسفے پر شہید نے کام کیا ہے کہ جو کسی بھی معاشرے کی بنیاد ہوتی ہے، تو بات یہ ہے کہ نوجوانوں کا جو بڑا اس وقت وظیفہ یا ذمہ داری بنتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے اس طرح کے ادارے بنانے ہیں اپنے اپنے علاقوں میں، پہلے مرحلے میں خود آشنائی حاصل کریں، اپنے علاقے کے سینئرز کو تلاش کریں، ان لوگوں کو اگر وہ اس قابل ہیں کہ پہلے سے کام کیا بہت اچھا ہے، نہیں ہے تو ان کو مجبور کریں کہ وہ اس طرح کے ادارے بنائیں، خود افکار سے آشنا ہوں، خود اس طرح کے ادارے بنائیں، اور اس کے بعد نوجوانوں کی باقاعدہ کلاسز کا اہتمام کریں، اور وہ کلاسز، عقائد کی کلاسز باقاعدہ ڈگری بیسز ہو جائیں، کوئی حرج نہیں ہے، ڈگری بیسز ہو جائیں، اس کو بات پتہ ہو کہ آپ نے کت مراحل کو طے کر لیا ہے. ہم کہیں کہ بھائی توحید پڑھایا جا چکا ہے، ہم کہیں کہ بھائی عدالت پڑھائی جا چکی ہے، ہم کہیں کہ نبوت پڑھائی جا چکی ہے، ہم کہیں کہ بھائی بہت سارے موضوعات شہید نے جو الحمدللہ اس وقت موجود ہیں، کتابیں اردو زبان میں تحریر ہیں، ہم نے کم سے کم اردو زبان والی تمام کتابوں کو کورس کی صورت میں ڈھال لیا ہے، اور کئی انشاءاللہ پہلے مرحلے میں سینکڑوں اور پھر کئی ہزاروں نوجوان کو ہم نے ان کورسز سے گزار دیا ہے. دیکھیں میں کہہ رہا ہوں کہ خمینی بت شکن رہبر معظم اس زمانے میں نوجوانوں سے کہہ رہے ہیں، ایرانی معاشرے کے نوجوانوں سے کہہ رہے ہیں کہ آپ کو اپنی مضبوطی کے لیے، اور جو انشاءاللہ سبب بنے گی انقلاب کی اور ایران کی مضبوطی، آپ کو شہید مطہری کے نظریات اور افکار پر کام کرنا ہے. اس ایرانی معاشرے میں اگر رہبر یہ بات کر رہے ہیں تو بھائی اس پاکستان کے معاشرے کو تو زیادہ ضرورت ہے. ہم نے تو کچھ بھی نہیں کیا، ہم نے تو الف بے بھی نہیں لکھی، الف بے بھی نہیں ہے، وہ تو بہت آگے بڑھ چکے ہیں، وہاں ایک انقلاب آ چکا ہے، وہاں پر یونیورسٹیز میں انقلاب آ رہا ہے، حوضوں میں انقلاب آ چکا ہے، اب یونیورسٹیز میں انقلاب کے مرحلے میں اسکول کالجز الحمدللہ انہوں نے بہت اچھے کر لیے ہیں، ان کے تمام ادارے تقریباً کنٹرول لیں، آہستہ آہستہ الحمدللہ بہت آگے بڑھ رہے ہیں، لیکن وہاں پر جب افکار کی ضرورت پڑ رہی ہے تو بھائی ہمیں جو بالکل بکر، یعنی بالکل تازہ، بالکل فارغ معاشرہ ہے، ابھی کوئی کام نہیں ہوا، ہمیں زیادہ ضرورت ہے، زیادہ سنجیدہ لینے کی ضرورت ہے، زیادہ محنت کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں یہ ایک آدھ گفتگو اس طرح کی، یہ کوئی بہت بڑا نتیجہ نہیں دے گی، اس طرح کی ایک گفتگو کوئی بہت بڑا نتیجہ نہیں دے گی، لیکن ہم میں سے بہت سارے دوست تو ثواب کی نیت سے بیٹھے ہیں کہ بھائی چلے شہید کی مجلس ہو رہی ہے، کچھ نہ کچھ ثواب ہمارے اس میں آ جائے گا. کچھ نوجوان بیچارے جو ہم اس چکر میں بیٹھے ہیں کہ پروگرام کامیاب جا رہا ہے یا ناکام جا رہا ہے، یعنی مسلسل ان کے ذہنوں میں یہ بات ہے کہ پتہ نہیں صحیح ہو رہا ہے، غلط ہو رہا ہے، لوگ کم ہیں، لوگ زیادہ ہیں، اس طرح کچھ لوگ ہیں جو بیچارے باہر کھڑے انتظار کر رہے ہیں کہ یار کوئی آئے، کسی کو بٹھا کے اندر کہیں جاؤ بھائی، جا کے مجمع لگاؤ. یعنی اس ایک طرح کی گفتگو میں مختلف ذہن مختلف چیزیں سوچ رہے ہوں،
ہم کوئی بہت بڑا نتیجہ نہیں لے سکتے. صرف ایک توجہ دلانے کی, ایک صرف توجہ دے رہ جا رہی ہے کہ بھائی اس خطاب کا بھی یا اس طرح کی گفتگوؤں کا بھی, اس طرح کے پروگرامس کا بھی اگر کوئی بہت بڑا ہم نتیجہ لینے میں کامیاب ہو جائیں تو وہ یہی ہے کہ ہم متوجہ کرنا چاہ رہے ہیں نوجوانوں کو کہ آپ کو اگر شیعہ معاشرہ انشاءاللہ کہ جو اسلامی معاشرہ اور پھر انشاءاللہ پاکستان کو مضبوط کرنے کی بات کر رہے ہیں, آپ کو اپنی بنیادوں کو بہت مضبوط کرنا ہے. ہر نوجوان کو اپنی بیسس بہت مضبوط کرنی ہے. یعنی یہ مشکل وقت میں, ویسے تو آسان وقتوں میں بھی ہم لڑکھڑا جاتے ہیں, آسان اور ہلکے وقت موقعوں پہ بھی ہم لڑکھڑا جاتے ہیں, لیکن مشکل حالات میں قیام کی حالت میں رہیں, اتنی اپنی تعمیر ہو چکی ہے اور اتنی ہماری سمجھ میں آیا ہو کہ معاشرے کو کس طرح سے تعمیر کرنا ہے. تو بات یہ ہے کہ ہمیں سنجیدہ پروگراموں کی ضرورت ہے, صرف اس طرح سے نہیں. آپ کو اپنے درمیان جب تک کہ آپ اکیڈمیز نہیں بنا لیتے, ان کتابوں کو چاہے کوئز پروگرامس کی صورت میں پڑھوائیں لوگوں کو, یا آپ گروپ ڈسکشنز کروائیں لوگوں کے, یعنی انعامی مقابلہ کروائیں, گروپ ڈسکشنز کروائیں, اور اگر ہو سکے تو اکیڈمیز بنائیں. آپ کوئی بنیادی کام کریں, ان مساجد کو مرکز بنائیں ان افکار کا. یہی مساجد, یہی امام بارگاہ, ہمارے پاس اس کے علاوہ اور کیا ہے؟ ہم اس کے علاوہ ان نوجوانوں کو کہاں لے کے جائیں, یا یہ نوجوان بیچارے کسی اور جگہ پہ, کون سی جگہ؟ یعنی یونیورسٹیز اجازت دیں گی آپ کو اس طرح کے کام کریں؟ اسکول اور کالجز آپ کو اجازت دیں گے آپ اس طرح کے کام کریں؟ ہمارے پاس یہی مسجد ہے, ہمارے پاس یہی امام بارگاہ ہے. آپ کو یہیں پر نوجوانوں کو جمع کرنا ہے, ان نوجوانوں کے لیے آپ کو بنیادی کام کرنے, بھرپور کام کرنے, اور اگر انشاءاللہ جس طرح سے خلاصے کیا گیا, میں یعنی ایک عملی مثال بھی دیتا ہوں تاکہ یہ نہ کہا جائے کہ جو باتیں کی گئیں زیادہ تر جو ہیں وہ نظریات تھے, نہیں, میں آپ کو پریکٹیکل مثالیں دیتا ہوں. دانشگاہ امام صادق علیہ السلام ایک بہت بڑی یونیورسٹی ہے تہران کی, بڑی یونیورسٹیز میں سے یونیورسٹی, بلکہ یوں کہوں کہ انقلاب اسلامی کے بعد جو ایک تجربہ کرنا تھا انہیں کہ کیسے دینی اور دنیاوی تعلیم کو ایک ہی جگہ پر پڑھائیں, کیونکہ یہ خود ایک بہت بڑا نظریہ تھا جو استعمار نے کام کیا کہ دین الگ کر دیا اور سیکولر ایجوکیشن کو کہہ کے, دنیاوی تعلیم کہہ کے اس کو الگ کر دیا. ایران اس نتیجے پہنچا تھا, انقلاب آیا اس نتیجے پہ تھا کہ یہ دوئیت نہیں ہوتی, یہ دو چیزیں نہیں ہیں. ہر وہ چیز جو انسان کے لیے, معاشرے کے لیے مفید ہو, وہ اسلامی دین, اسلامی تعلیم ہی ہوتی ہے, چاہے وہ فزکس اور کیمسٹری ہو, چاہے وہ آپ کا تفسیر و قرآن یا حدیث کا درس ہو, یہ سب ایک ہی چیز ہے, دین. یہ دینی سبجیکٹس ہیں جن کو الگ الگ کیا گیا ہے. پر ایرانی معاشرے کے اندر جب اس کو جمع کرنے کی کوشش کی تو جو نتیجہ نکلا وہ دانشگاہ امام صادق ہے تہران کے اندر, ایک بہت بڑی یونیورسٹی کہ جو پہلے کیمپس بنایا گیا تھا ہاورڈ یونیورسٹی کا, یعنی خود اس کو شاہ کے زمانے میں ہاورڈ یونیورسٹی کے لیے ایک بہت بڑی جگہ, بہت خوبصورت جگہ جو چنی گئی تھی انقلاب کے بعد, اسی جگہ کو, اسی کیمپس کو دانشگاہ امام صادق میں تبدیل کر دیا گیا. دانشگاہ امام صادق نے کام شروع کر دیا اور الحمدللہ بہت کچھ دیا ہے. دانشگاہ امام صادق نے اس وقت انقلاب اسلامی, خصوصاً حکومت اسلامی میں جتنے بڑی سطح کے لوگ ہیں, وزراء میں ہوں, خود حکومتوں میں آنے والے لوگ ہوں, خود گورنرز بن رہے ہیں مختلف شہروں, ملکوں کے, علاقوں کے, پتہ چلتا ہے کہ زیادہ تر جو ہے نا وہ دانشگاہ امام صادق کی ہی پروڈکٹ ہے. بہت الحمدللہ سنجیدہ کام کیا. خود اسی یونیورسٹی نے اس کمی کو شدت سے محسوس کیا, انہوں نے کہا کہ ہم ایجوکیشن وائز کورس ڈیزائن کر چکے ہیں, ہر چیز پڑھا رہے ہیں, جسے آپ ارل کہتے ہیں جو رائج ہو گیا ہے کہ بھائی اسلام پڑھانے سے مطلب کیا ہے, یعنی آپ تاریخ پڑھائیں, اسلام پڑھانے سے مطلب کیا ہے, یعنی آپ سیرت پڑھائیں, اسلام پڑھانے سے مطلب کیا ہے, یعنی آپ تفسیر پڑھائیں, اور اس کے ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیم بھی ایک ہی جگہ پر ایک ہی اسٹوڈنٹ کو پڑھائی جا رہی ہے. لیکن انہوں نے کہا کہ پھر بھی وہیں کے یونیورسٹی بنائی ہے, دینی دنیاوی تعلیم کو ایک جگہ پہ جمع کیا ہے اور اس کو پڑھا رہے ہیں, لیکن پھر بھی کمی کو محسوس کیا کہ ابھی پرورش نوجوانوں کی اس سطح پہ نہیں ہو رہی کہ یہ اٹھنے والے فتنوں کا مقابلہ کر سکیں, یہ نظریاتی انحرافات کا مقابلہ کر سکیں, ابھی بھی اس قابل نہیں ہو رہا ہے. اور پھر دانشگاہ امام صادق نے باقاعدہ شہید مرزا متحری کی کتابوں کا خلاصہ کیا جو فارسی زبان میں سارے خلاصے موجود ہیں, اور پھر ان کتابوں کو باقاعدہ سلیبس کی صورت میں ہر اسٹوڈنٹ کا حصہ بنا دیا, ہر اسٹوڈنٹ کا, چاہے وہ کچھ بھی پڑھ رہا لیکن وہ اب اس سلیبس کو ضرور پڑھے گا کہ جو شیخ مرزا متحری کے افکار خلاف خلاصے کی صورت میں. تو دیکھیے جب ایران کے انقلابی معاشرے میں انقلاب کے بعد ہزاروں لاکھوں قربانیوں کے باوجود بھی اگر وہاں پر اس بات کی ضرورت محسوس ہوتی ہے کہ باقاعدہ نوجوانوں کی تربیت کے لیے آپ کو اگلے مرحلے میں داخل ہونا ہے, کہاں بائیں کے آپ نے یونیورسٹیز بنا لی, یہ بات ٹھیک ہے کہ آپ نے بڑے بڑے ادارے بنا لیے, بات ٹھیک ہے کہ حوزہ انقلابی ہو گیا,
یہ بات ٹھیک ہے کہ علماء مساجد اس میں بہت اچھی اچھی شخصیات ہیں, بھائی کے یونیورسٹیز میں بہت اچھے اسٹوڈنٹ نکل رہے ہیں, یہ بات ٹھیک ہے, لیکن اس کے باوجود بھی ہمیں شہید مرزا متحری کے افکار کی ضرورت ہے. یعنی خود دانش امام صادق جو سب سے انٹلیکچوئل ادارہ ہو ایران کا, وہ اس نتیجے پر پہنچے. تو ہمارے نوجوانوں کو اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ بھائی ہمارے یہاں کا جو انحراف ہے وہ اس کا کئی گنا زیادہ ہے, جو ہمارے یہاں کا انحراف ہے اس سے کئی گنا زیادہ ہے, جو ہمارے یہاں منحرف کرنے کے لیے کوشش ہو رہی ہیں وہ کہیں زیادہ ہیں. اور اس معاشرے میں کہ جہاں پر ہم مکس زندگیاں گزار رہے ہیں, مکس افکار اور نظریات کے ساتھ رہ رہے ہیں, جہاں اپنے آپ کو اپنے صحیح راستے پر باقی رکھنا بہت مشکل کام ہے, اس معاشرے کے اندر شہید مرزا متحری کی ہمیں ہمیشہ سے کہیں زیادہ ضرورت ہے, ہمیشہ سے کہیں زیادہ ضرورت ہے. تو انشاءاللہ خدا ہمیں بھی توفیق دے کہ ہم بھی صحیح طرح سے ان کے افکار کو پڑھ کے, ان کے نظریات کو پڑھ کے اپنے آپ پر اس کا یعنی انشاءاللہ اس طرح سے امپلیمنٹ کریں کہ نظر آئے کہ ہاں یہ ان افکار کے حامل شخصیات یا لوگ ہیں. اسی طرح سے آپ نوجوانوں کو بھی انشاءاللہ خدا یہ توفیق دے کہ آپ نوجوان بھی شہید متحری پر اسی طرح سے کام کریں, ان کے افکار اور نظریات پر اسی طرح سے کام کریں, اپنے آپ کو اپنے زمانے کے لیے نہیں بلکہ جو مستقبل میں آپ کو فیس کرنا ہے اس کی آمادگی کے لیے, اس زمانے میں داخل ہونے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں, اور اس زمانے میں شہید متحری جیسی شخصیت جو انشاءاللہ آپ کے لیے سب سے زیادہ کارآمد, مفید اور جاذب شخصیت ہے کہ اگر ہم ان کے افکار اور نظریات پر صحیح طرح سے کام کر سکیں. بہت شکریہ, زحمت کی معذرت. مولانا صاحب بھی آ چکے ہیں, بھائی کہ نماز پڑھ لیں, مجھے اشارہ کیا جا رہا ہے کہ میں جاری رکھوں جب تک میں نماز پڑھ لیں, لیکن یہ کہ پتہ نہیں کوئی بات میرے پاس کرنے کی ہے یا نہیں, میں خواہ مجمع کو اٹھا کے رکھوں کیا فائدہ ہوگا. تو کسی مومن کو بلائیں کہ جس کی آواز اچھی ہو وہ ایک آدھ منقبت پڑھے, انشاءاللہ مولانا صاحب فارغ ہو جائیں گے. اپنی درود پڑھ دیں محمد والے محمد پہ.